کیا پیچ کیا تیرے بھائی نے دو تاوے گڈر کے ساتھ؟ تیرے بھائی کا گڈا فل آسمان کے ساتھ لگا ہوا تھا، ہم بھائیوں نے اپنی چھت سے تین گڈے اڑائے ہیں، پہلے ایک نے بسایا، ساتھ ہی دونوں نے ڈال دیے۔ یہاں سے تیرے بھائی نے فل لچھے دار ڈور چھوڑی ہے، انگلی کٹی ہے، لیکن گڈے تینوں کاٹ دیا، مزہ بہت آئے۔ یہ ہوا کب؟ چھوڑ یار، کیا یاد کرا دیا؟ کیا وہ کھلے آسمان کی رنگ برنگی پتنگیں، کیا شور شرابہ اور کیا موسیقی! اب تو بسنت اور پتنگ بازی کے ایک صرف قصے ہی رہ گئے ہیں۔ 2009 میں پنجاب حکومت نے پتنگ بازی پر پابندی کا قانون منظور کیا تھا، جس کے بعد سے صوبہ بھر میں قانوناً آپ پتنگ نہیں اڑا سکتے۔ ایک پوری نسل بسنت کے تہوار سے وابستہ روایات اور رنگا رنگ تقریبات سے محروم رہی ہے۔ اب تو پتنگ اڑانا، پیچ لگانا یا بوکاٹا کے نعرے سننا ایک یاد ہی بن کے رہ گئی ہے، اور پتنگ بازی کے دلچسپ قصے سننا بھی صرف لیونگ رومز تک ہی محدود رہ گئے ہیں۔ اور ظاہر ہے بسنت کی بات ہو اور فریہ پرویز کے گانے کا ذکر نہ ہو، یہ تو ممکن نہیں۔ بچے ہوں یا بڑے، سب ہی بڑھ چڑھ کر اس تہوار کو منایا کرتے تھے۔ کھانے کا تو ذکر ہی نہ کریں، وہ کیا نہاری، کیا حلیم، اور ساگ کے ساتھ گرم گرم مکئی کی روٹی۔ اگر اتنا مزہ آتا تھا تو پھر کیوں لگی یہ پابندی؟ فیصل آباد میں دو روز قبل پتنگ بازی کرتے، اس کی دو بنیادی وجوہات تھی۔ ایک تو کانچ کا مانجا لگی یا سنتھیٹک وہ خصوصی ڈوریں تھیں جو پتنگیں اڑانے کے لیے استعمال کی جاتی تھی، ان سے مخالف پتنگ کاٹنے میں آسانی ہوتی تھی، اس لیے ان کا استعمال زیادہ کیا جاتا تھا۔ تاہم ڈور راہگیروں، موٹر سائیکل اور سائیکل سواروں کے گلے پر پھرنے سے اموات واقع ہو رہی تھی۔ دوسری وجہ ہوائی فائرنگ سے ہونے والی اموات تھی۔ بسنت کے دنوں میں بڑے پیمانے پر لوگ گھروں کی چھتوں پر پتنگ بازی کے مقابلے کرتے ہوئے جیت کی خوشی میں ہوائی فائرنگ کرتے تھے۔ ایسے تمام واقعات میں انسانی جانیں ضائع ہوتی تھیں، لیکن سب کے ذہنوں پر بس ایک ہی سوال ہے کہ کیا یہ پابندی کبھی ہٹائی بھی جا سکتی ہے کہ نہیں۔ مختلف حکومتی ادوار میں اس حوالے سے قائم کی گئی کمیٹیوں میں تجاویز سامنے آئی ہیں، جن پر عمل درآمد کیا جائے تو پابندی ہٹائی بھی جا سکتی ہے۔ دنیا میں دیگر ممالک میں اب بھی بڑے پیمانے پر تقریبات منعقد کی جاتی ہیں، شہریوں کو کھلے میدان میں پتنگ اڑانے کی اجازت دی جاتی ہے، اور یہ چھوٹے بڑوں سمیت تمام گھر والوں کے لیے تفریح کا ایک ذریعہ ہوتا ہے۔ چاہے واشنگٹن کا بلاسم کائٹ فیسٹیول ہو، بالی میں منعقد پتنگ میلہ، یا چین کا مشہور وی فینگ انٹرنیشنل کائٹ فیسٹیول، مقامی قانون نافذ کرنے والے ادارے شہریوں کے تحفظ کو یقینی بناتے ہیں۔ جہاں سیلیبریشن سے بھرپور بسنت کا تہوار ثقافت کو زندہ رکھنے کا سبب بن سکتا ہے، وہاں کوشش یہ بھی کرنی چاہیے کہ کسی کا جشن کسی دوسرے کے لیے پریشانی کا باعث نہ بنے۔